نور بنا نا اے وہ نور انگلیوں میں نہیں گیا باہر نہیں گیا سیدھا خون میں چلا گیا نا سبحان اللہ سبحان اللہ جب وہ خون میں گیا تو خون سے ہوتے ہوئے نسوں میں چلا گیا نا تو نسوں میں کوئی بیماری چلی جائے تو نکلتی تو نہیں نا پھر پھر اللہ بڑھیا نکلے گا کیوں نکلتا ہوا تمہاری جو روح ہے نا وہ تمہارے اندر ہے نسوں میں نا وہ نور نسوں تک پہنچ گیا روح تک پہنچ گیا نا جب روح تک پہنچا تو روح بیدار ہوئی انہوں نے اللہ کا کرنا شروع کر دیا پھر تم سوتے رہے اور وہ اللہ اللہ کرتے رہے سلطان صاحب فرماتے ہیں کچھ جا سوتے ہو تو سوتے ہو جا کچھ لوگ ایسے ہیں جو جا کر ساری رات عبادت کرتے ہیں لیکن سوئے ہوئے میں شامل اور کچھ لوگ بستروں پر سو رہے ہیں ان کے دل اللہ تک سوتے ہیں پاک فرماتے ہیں ہم سوتے ہیں ہمارے دل نہیں حضرت علی نے کچھ اور فرما دیا ان کا یہی کہنا ہے کہ مرشد دیدار بہو میں نے حضور پاک فرماتے ہیں ہم سوتے ہیں ہمارے دل نہیں سوتے حضرت علی فرماتے ہیں ہم سوتے ہیں ہماری آنکھیں نہیں سوتی ہم سوتے ہیں دل ہماری آنکھیں حضور پاک کا دیدار آپ پھر کیا ہوا اگر تم قبر میں چلے گئے نا تو وہاں بھی اللہ کا کرتی رہی نا تو یوم محشر میں چلے گئے تو وہاں بھی اللہ کا کرتی رہی نا جانا اس روح پر اترے نا اس روح نے اللہ کا کیا نا حدیث شریف میں ہے جو ادھر اندے وہ ادھر بھی اندے اگر تو نہیں ادھر اللہ کا نہیں سی یہ تو ادھر اللہ کا کیا کہے گا تو کیا مطلب اللہ اللہ ہوتی رہی تو تیرا مرتبہ کتنا بلند ہو جائے گا یہ تو اللہ اللہ کا فیض ہے نا اس کے باوجود اللہ اللہ کا نور ہے وہ لوگ تمہارے اندر روح ہے نا ان کی نور سے پرش شروع ہوئی نا تمہاری غذا گوشت روٹی دی ہے وہ لوگ تمہارے اندر روح ہے نا ان کی غذا نور ہے نا کچھ لوگوں نے ان کو نار دی وہ جادوگر ہو گئے کچھ لوگوں نے نور دیا وہ نوری ہو گئے ولی ہو گئے جب ان کو نوری غذا دی تو نوری غذا سے ان میں طاقت آئی جب ان میں طاقت آئی تمہارے اندر کچھ مخلوق ہیں سات لطائف ہیں مخلوق ہیں نو جس ہیں سولہ مخلوق اس ڈھانچے میں ایک مخلوق ہے جس کا تعلق شیطانوں سے ہے تم رات کو خواب میں سوتے ہو وہ تمہارے جسم سے نکلتی ہے کہ شیطانوں میں گھوم گھام کے مر بھی آ جاتی ہے اب تمہاری وہ نوری چیزیں نور سے طاقت پکڑ گئی اب تم نے خواب میں دیکھا حضور پاک کے روزے کے جرم میں کھانا کعبہ کا طواف کر کچھ عرصے بعد جب اور وہ طاقت اور پکڑ گئی نا اب سونے کی ضرورت نہیں تم نے صرف سوچا دیکھیں حضور پاک کیا کر رہے ہیں تم نے سوچا وہ اس سینے سے نکلی حضور پاک کے قدموں میں جب یہ روح حضور پاک کے قدموں میں پہنچ جاتی ہے تو جو وہاں سلسلہ ہے تم نے پڑھا ہوگا کسی نے پڑھا ہوگا عارفانہ کلام تو کسی نے پڑھا ہوگا معارفانہ لیکن ولیوں کی بھی قسمیں ہوتی ہیں ایک عارف ہوتا ہے ایک معارف ہوتا ہے اور تم کو یہ بھی پتا عارف کیا معارف کیا عارف شریعت کا بہت پابند ہوتا ہے تو معارف کو اصلی شریعت ملتی ہے ہم اصلی شریعت کے نقلی شریعت میں گھر بڑا فتنہ ہے باطل پھینکے ہیں نفرتیں ایک دوسرے سے اصلی شریعت میں نفرتیں نہیں ایک دوسرے سے محبتیں ہیں کوئی بھی شخص اس میں ضروری نہیں ہے کہ وہ عبادت کر رہا ہو بھلے وہ چوری ہو بھلے وہ ابو بکر ہماری کی طرح ڈاکٹری ہو شرط یہ ہے کہ جس کے اوپر جسم کے اوپر اللہ تعالیٰ اپنی تجلی ڈال جس پہ بھی تجلی ڈال دے خواہ وہ کوئی بھی ہے اس کا جسم ولی بن جائے گا اس کا جسم ولی ہو گیا نا پہلے ڈاکو تھا تو ڈاکو نہیں ہے نا جب تو چور گیا تھا ہاؤس پا کے
ही घर में जी जी तो मुड़ के आया था रात रात गली बन के आया था उसके लोगों ने माना था उसको ना इलाके के लोगों ने माना था ना बरादरी के लोगों ने बंदे के पास तुमने कहा था बनी था जिंदगी में कहने लगे चोर था कैसे इसको माने क्यों के इलाका और बरादरी उसको माजी को देखेंगे क्या भाई लेकिन احباب اس کے حال کو دیکھتے ہیں کہ یہ سنی کیا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے مستقبل کو دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے یہاں سے یہ علاقہ اور برادری مار بے شک ان کے مست بلند رہیں گے رنگ میں رنگ رہیں گے آپ اس کا جسم ولی ہو گیا جسم کے اوپر تنلی پڑی اس کا جسم حضور پاک کی محفل میں جا سکتا ہے کیونکہ اس کا جسم بلی ہو سبحان اللہ تو دوسرا کیا اس کو محرم بولتے ہیں اس کے جسم میں تجلی نہیں پڑتی وہ اندر اپنی روح کو تیار کرتا ہے جسم میں خطرہ ہے ہو سکتا ہے تجلی پڑے مری جائے ہو سکتا ہے مجبور بھی ہو جائے یہ خطرہ ہے جی ہاں پھر وہ کیا کرتا ہے وہ اپنے جسم کو سلامت رکھتا ہے اپنی روح کو جو ہے وہ ان کو تیار کرتا ہے نوری طاقت سے ان کو تیار کرتا ہے وہ سب لطیفوں جسم کو کھڑا کر دیتا ہے پھر اس کے اوپر تجلی پڑتی ہے کسی روح کے اوپر تجلی پڑتی ہے اس کی روح وہ روح بنی ہو جاتی ہے اگر وہ مر بھی جائے تو اس کو کیا کہا سبحان اللہ اس سولہ میں اس کو ایک مر بھی گیا تب کیا اس کا جی حضور سبحان اللہ اب کیونکہ اس کی روح میں تجلی پڑی نا اس کی روح بلی ہوگی نا اب اس کا جسم حضور پاک کی محفل میں نہیں جا سکتا اتنے میں وہ دیکھتا ہے دور سے دیکھتا ہے کہ کتنے خوش نصیب ہیں جسم سمیت حضور پاک کی محفل میں